الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا لبے قلزم کو ساتھ دینے والے میرے قطروں کو گہرائی عطا کرو، ہے محرومِ بصیرت دل کی آنکھیں عطا کر ان کو بینائی عطا کرو، تخیر کو بلندی کی سند دے، تفکر کو توانائی عطا کر، آمین یا رب العالمین۔ تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بزرگی و بڑائی، عزت و جلال، شان و شوکت اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کا فضل اور اسی کا کرم ہے کہ میں اور آپ اس کے گھر میں جمع ہوئے ہیں۔ وہی اللہ ہے جو ہمارے جسم کے انگ انگ کا مالک ہے، ہماری سانسیں چلتی اور اترتی ہوئی کا قدرت رکھنے والا قادر ہے، ہماری آنکھوں کی بصارت سے نکلنے والی شعاؤں کا علم رکھنے والا ہے، وہ عظیم پاک پروردگار جس کی تعریف جتنی بھی کرتے جائیں لوگوں شاید ہماری زبان بول بول کے تھک سکتی ہے، لیکن اس کی تعریف میں ذرا برابر کی کمی نہیں آ سکتی۔ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے بندوں کو اجاگر کرنے کے لیے، ان کو زندہ رکھنے کے لیے اور ان کے سمجھ کو کھولنے کے لیے کئی جگہ پر اللہ رب العالمین نے فرمایا یسبح للہ ما فی السماوات ما فی الارض، اللہ اکبر۔ رب العالمین کہتا ہے وہ زمین پہ جینے والے میرے بندوں، زمین اور آسمان میں جتنی میری مخلوق ہے، چرند ہو، پرند ہو، زمین پہ رینگنے والے کیڑے ہو، پانی میں تیرنے والے مچھلیاں یا اس کے اندر رہنے والی مخلوق ہو، ہوا میں اڑنے والے اللہ کی مخلوق ہو، یہ سب کے سب اللہ کی حمد اور ثنا بیان کرتے ہیں۔ برادران اسلام، اگر بولتے چلیں تو وقت نہ کافی ہوگا، بس میں اس جملے پہ رک کے آگے بڑھنا بہتر سمجھوں گا جس کا ذکر بھی خود رب العالمین نے کیا اور کہا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو دونوں جہاں کا پالنہار ہے، الرحمن الرحیم جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین جس دن سب لوگ غلامی کے اندر کھڑے ہوئے ہوں گے اس دن اللہ ساری مخلوق کا مالک ہوگا۔ برادران آگے چلیں، بعدہ درود و سلام کی بارشیں نازل ہو تمام انبیاء کرام پر علیہ الصلوۃ والسلام، خصوصاً و بالخصوص میرے اور آپ کے آخر الزمان احمد مجتبی محمد مصطفیٰ رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت لا محدود درود و سلام ہو، اللہم صل و بارک علیہ۔ برادران محترم، میں اپنے جمعہ کے خطبے کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، تھوڑا آگے آگے آ جائیں، تھوڑا آگے آ جائیں۔ بارک اللہ فیک، اللہ تعالی ہمارے آنے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ جمعہ کی فضائل سے اللہ ہمیں ہمکنار فرمائے، امین یا رب العالمین۔ آگے چلیں۔ برادران اسلام، میں آپ لوگوں کے درمیان ایک ایسے موضوع پہ انشاءاللہ لبکشائی کروں گا۔ ایک موضوع آپ لوگوں کے سامنے گزر چکا ہے، اس کا چھوٹا سا حصہ باقی رہا تھا، اسی کو آج کے جمعہ کا موضوع بنا کے مکمل بات کرنا چاہوں گا انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ مجھے حق بولنے اور آپ کو حق سننے کی توفیق دے، اللہ بولنے اور سننے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ برادران اسلام عزیزان، ایک بات کی وضاحت کے ساتھ آگے بڑھوں، آج انسان کے اوپر ہزاروں تکلیفیں ہیں، مصیبتیں منڈلا رہے ہیں، پریشانیوں سے انسان گزرتا ہے، ہاتھیں اٹھاتا ہے رب کے سامنے مانگتا ہے، آنسو آنکھوں سے بہنے لگتے ہیں، انسان سسکیاں لے کے رب العالمین کے سامنے روتا ہے، اور رحم کرنے والا پروردگار انسان کی آہٹوں کو اس کی چہرے پہ مار کے اسے واپس کر دیتا ہے۔ کبھی ہم نے سوچا ایسا کیوں ہے، ایسا کیوں ہو رہا ہے، ہماری آوازیں کیوں خاموش ہو گئی ہیں؟ میرا رب العالمین فرماتا ہے، اے میرے بندو، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، میرے بندے جب تو مجھے پکارتا ہے میں تیرے پکارنے سے بھی نزدیک ہو جاتا ہوں۔ میرا رب بار بار کہتا ہے الرحمن الرحیم، میں بڑا ہی رحم کرنے والا ہوں، تیرے لبوں سے آواز کے نکلنے میں دیری ہے، میں اس کو قبول کر لیتا ہوں، میں سمیع ہوں، میں سن لیتا ہوں، قبول کر لیتا ہوں، میں مجیب ہوں، میں قبولیت کے دروازے پہ پہنچا دیتا ہوں۔ اللہ رب العالمین یہ ساری صفتوں کا مالک ہے۔ کبھی ہم نے غور کیا برادران، اس کے بعد بھی ہم کیوں پریشان ہیں؟ وہ لوگ جن کا کوئی وقار ہی نہیں تھا، آج ان کی نظریں ہمارے اوپر ایسے پڑے ہوئے ہیں اور ہمارے گردے اس سے کانپ رہے ہیں، کیوں معلوم؟ ہماری آوازیں ختم ہو گئی، ہماری دعائیں بیکار ہو گئے، ہمارے آنسو کام نہیں کر رہے ہیں۔ وہ سننے والا پروردگار جس نے اپنی صفت کو سامنے رکھتے ہوئے کہا سینتوں والا نام، وہ میرے بندو، مجھے نیند تو دور کی بات، مجھے اونگنا تک نہیں آتا، علیم بذات الصدور، میں تمہارے دلوں کے اندر رہنے والے بھیدوں کو جانتا ہوں۔ یہ مشکلات رب العالمین کو علم ہے، پھر کیوں ہم پریشان ہیں؟ سیدھا بیٹھیے، پھر کیوں ہم پریشان ہیں؟ پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃن لا يتقبل الله صرفا ولا عدلا۔ اللہ اکبر، آج کے جمعہ کا یہ میرا موضوع ہے۔ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے فرض تو فرض دور کی بات، اللہ ان کے نفل کو بھی قبول نہیں کرتا۔ جب ان کے عبادت ہی قبول نہ ہو تو برادران پھر اور کیا چیز ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں تین قسم کے لوگ ایسے ہیں۔ پہلے مجھے اور آپ لوگوں کو اللہ کے نبی کی اس حدیث کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھ کے اپنی اصلاح کر لینی چاہیے۔ برادران اسلام، میں جب بھی آیا ہوں آپ لوگوں کے سامنے بات بتایا ہوں، جمعہ کا دن اسی لیے نہیں آتا کہ ہم نہائیں، عطر لگائیں، گھر کے اچھا جو لباس ہمارے لیے ہے وہ اچھا کپڑا پہنے اور آ کر کے مسجد میں بیٹھے، جو بات ہمارے مزاج کو لگتی ہے، جو بات ہمارا دل مانگتا ہے، اس بات کے بارے میں آہ کریں اور سنیں، اس کے بعد مسجد کے اندر جو باتیں سنے تھے چھوڑ کے واپس نکل جائیں۔ نہیں میرے برادران، یہ جمعہ کا ہر ہفتے کا ایک دن اللہ مومنوں کے لیے وہ ایک ورکشاپ رکھا ہے، یہاں آنے کے بعد ہر ایک کو کلین کیا جاتا ہے، حدیثوں کے روشنی میں انسان کو تیار کر کے اس فیکٹری سے باہر نکالا جاتا ہے۔ بڑا ہی بدنصیب ہے وہ انسان، مسجد میں آئے
اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سنے اور وہ اپنے مزاج کے اوپر ڈٹا رہے, وہ اپنے دل کا پجاری بنے, اور وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے, اسی حال میں وہ اپنے اللہ کے گھر سے نکل جائیں. یاد رکھیں برادران, اللہ اس کے دل پہ مہر مار دیا ہے. اللہ سے دعا کرے, اللہ تو ہمارے دلوں میں تیرا ڈر پیدا فرما, تیرے دین کی محبت پیدا فرما. اللہ ہمارے اندر سے کبر کو نکال دے. اللہ یہ کبر ایسی چیز ہے جو حق بات کو تسلیم نہیں کرتی, حق بات کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اگر آپ یہ ساری چیزوں کے لیے تیار ہیں تو آگے بڑھیں برادران, عمل کی نیت سے انشاءاللہ. برادران اسلام, اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, تین قسم کے لوگ, ثلاثۃ لا يتقبله الله صرفا ولا عدلا, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی اللہ تعالی نہ فرض قبول کرتا ہے نہ نفل قبول کرتا ہے. الواحد, ان میں سے پہلا اللہ کے نبی نے فرمایا العاق, ماں باپ کا نافرمان. ہزاروں موضوع ہم نے اس بات پہ سنے ہیں, ہزاروں علماء کے زبان سے ہم نے یہ باتیں سنے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا تمہارے گھر کے کونے میں یا تمہارے گھر میں جس کو ہم نے بیکار سامان سمجھ لیا, ہر ایک کی بات تو نہیں کرتا. ہم میں سے چند لوگ ایسے ہیں جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں, لوگوں دنیا کا سب سے بیکار انسان بن جاتا ہے. اس کی منہ سے آواز نکلے بچے ڈانٹ کے خاموش خاموش رہو جی, تم نہ معلوم نہیں ہوتا. استغفر اللہ, جب ہماری زبان گونگی تھی توتلی توتلی زبان سے بولتے تھے, ماں باپ اس کو سمجھ جایا کرتے تھے, لیکن آج ماں باپ بول رہے ہیں ہماری زبان ڈانٹ کے کہتی ہے خاموش ہو جاؤ, تمہیں سمجھ میں نہیں آتا. برادران, اللہ کے نبی نے فرمایا ماں باپ کا نافرمان, اللہ نہ اس کے فرض کو قبول کرے گا, اللہ نہ اس کے نفل کو قبول کرے گا. آج ہر کوئی اپنے دلوں کے اندر جھانک کے دیکھے میرا ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک ہے, میرا انداز کیسا ہے ماں باپ سے, میری گفتگو کیسے ہے ماں باپ سے, میرے روزے مرہ کی زندگی کیسی ہے ماں باپ سے. برادران, ہم بد نصیب ہیں, بالخصوص میں, میری زسر سے میرے ماں باپ دونوں کا سایہ گزر چکا ہے. آپ میں سے بہت سارے خوش نصیب لوگ ایسے ہیں جن کے سروں پہ ماں باپ ہے, یا نہیں تو باپ تو ہے, یا نہیں تو باپ تو ہے. لوگوں, آج ہزاروں لوگ ایسے ہیں علماء کے پاس آئے ہوئے ہیں, مولانا میرے حق میں دعا کیجئے. آپ حدیثوں کے اور آپ کو دھو کر کے دیکھیے, کہیں ایسا نہیں ملے گا کہ تمہارے مسجد کے عالم کی دعا کو اللہ قبول کرے گا. لیکن جاؤ احادیث کو اٹھا کر کے دیکھنا, میرے نبی نے فرمایا تمہارے ماں باپ کی دعا کو اللہ کبھی رد نہیں کرتا. اللہ اکبر, جو جنت کی ٹکٹ ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے وہ بیکار بنی ہوئی ہے, ہے نا, اس کا کوئی مقام ہی نہیں ہے, اس کا کوئی مرتبہ نہیں ہے. میرا رب العالمین کہتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا, لوگوں یاد رکھنا, اگر کسی کے علم میں ہے عمل کی نیت سے دوبارہ سن لے. اللہ فرماتا ہے تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا ہے, میرے رب نے کہا ایسا کرو, نہیں, تمہارے رب کی سیل لگی بھی ہے, تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا ہے. اللہ تعبد الا ایا, اللہ کے ذات میں کسی کو شریک نہ کرو, اس کی عبادت میں کسی کو نہ ملاؤ. وبالوالدین احسانا, تمہارے گھر کا جو فرنیچر ہے اس کی تو عزت ہے, اس کو روزانہ پوچھ کر کے, اس کو سہلا کر کے اس کی قدر ہے. ماں باپ ہمارے گھر میں ہے ان کی کوئی عزت نہیں ہے, کوئی مقام نہیں ہے. حدیثوں سے پوچھ کے دیکھے برادران, ان کے مقام کو بتایا جائے گا, ان کے مرتبے کو سنایا جائے گا, بتایا جائے گا کہ اس کا کیا مقام ہے, اس کا کیا مرتبہ ہے. میرا رب العالمین فرماتا ہے, اللہ رب العالمین فرماتا ہے, علم اللہ رب العالمین فرمایا وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, تمہارے والدین کے ساتھ احسان والا سلوک کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبْرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. میرے ماں باپ قربان ہو اللہ کے اس جملے پر, کتنے بہترین انداز میں نصیحت کی. مسلمانوں, ہمارے زبانوں کو کیا ہو گیا ہے؟ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ تمہارے ماں باپ میں سے
ایک یا دونوں بڑھاپے پر پہنچ جائے میرے رب کا حکم ہے. سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا ایک یا دونوں بڑھاپے پر پہنچ جائے تم اپنے ماں باپ کو اف تک بھی نہ کہو. علامہ اقبال نے اسی لیے کہا ناز ہے طاقت گفتار انسانوں کو. کیا کہا؟ نوجوانہ غور کرنا, اقبال بیان کرتے ہیں ناز ہے طاقت گفتار انسانوں کو, ارے بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. ماں باپ کو ڈانٹو گے, ماں باپ کو رلاو گے, ماں باپ کو تکلیفیں دو گے, ہو سکتا ہے تمہاری گرم آواز کے آگے, ہو سکتا ہے تمہارے مزاج کے آگے, ہو سکتا ہے تمہاری جوانی کے آگے اس کی زبان تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائے برادران, لیکن اس کے تڑپتے ہوئے کلیجے سے جو آواز نکلتی ہے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے عرش کو ہلا کر کے رکھ دیتی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک نوجوان کو دیکھا, ایک بوڑھا چل رہا ہے اس کے ساتھ میں آگے آگے ایک نوجوان چلتا. ابو ہریرہ نے بولا ادھر آ ابو ہریرہ. کہا یہ کون ہے؟ کہا میرے بابا ہی. کہ اللہ کے نبی کی نصیحت تمہیں یاد نہیں؟ نصیحت تمہیں یاد نہیں؟ کہا کیا بات؟ کہا تم اپنے ماں باپ تم اپنے بابا سے آگے مت چلو, جب تک تمہارا باپ نہ بیٹھے تم بیٹھنے کی کوشش مت کرو. کیا خوبصورت اسلام ہے برادران, ہم نے ہمارے والدین کے پیروں کو ہی توڑ کر کے رکھ دیا. تمہارے ماں باپ کچھ بولے اگر وہ غلط ہے تو ان کے مشورے کو نہ کاٹو, ہو سکتا ہے کہ ان کے کلیجے پر کوئی گراہ گزرے ہے. اللہ اکبر, آج ہماری حالات کیا ہے برادران؟ آج ہماری زندگیاں کیا چل رہی ہے برادران؟ غور تو کرنا. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک نوجوان آیا, آ کر کے کیا کہتا ہے وہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, میں میرے بابا کی شکایت لے کے آیا. کس کی؟ میرے ابو کی, میرے ابا کی شکایت لے. کیا شکایت؟ اللہ کے نبی میں بہت محنت سے کماتا ہوں اور میرا باپ اس کو خرچ کرتا ہے, اگر آپ اجازت دے تو روکو. کیا کہا؟ اگر آپ اجازت دے تو روکو. برادران, اللہ کے نبی نے کہا جاؤ اس کے بابا کو بلا کر کے لاؤ. سائل پہنچا, دروازے پر دستک دی, کہا اللہ کے نبی نے تجھے بلایا ہے. پوچھا اللہ کے نبی نے مجھے بلایا؟ ہاں کیوں؟ کہا تیرے بیٹے نے تیرے خلاف مقدمہ درج کیا ہے, تیرے بیٹے نے تیری شکایت کی اللہ کے نبی کے پاس. کہا میرے بیٹے نے میرے خلاف؟ برادران اسلام, وہ آہ بھرتے ہوئے اپنے راستے سے نکلا, حضرت جبرائیل آ کے پہنچے ہوئے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی اس آدمی کو جس کو آپ نے طلب کیا ہے اس کو پوچھنے سے پہلے اس سے یہ پوچھو کہ تیرے دل میں وہ کیا گنگنا رہا تھا. دل ہی دل میں باپ اپنے بیٹے کے بارے میں کچھ باتیں بولتے آ رہا ہے. حضرت جبرائیل کا پیغام ملا, جب وہ بوڑھا آ کر پہنچا اللہ کے نبی نے کہا وہ اللہ کے بندے میں نے تجھے بلایا تھا اس کی شکایت پر, ذرا بتا تو صحیح جب تو نکلا تیرے گھر سے تھا تیرے دل میں تیرے بچے کے بارے میں کچھ گنگنا بھی آ رہا تھا, اس کو سنا. وہ بوڑھا کہتا اللہ کے نبی جس بات کو میرے کانوں نے نہیں سنا میں دل ہی دل میں وہ اشعار بناتے آ رہا تھا اس کو اللہ نے سن بھی لیا اور آپ تک پہنچا بھی دیا. اللہ اکبر, پھر کس بھروسے پہ اپنے ماں باپ کو ڈانٹتے ہو لوگوں؟ کس بل پہ تکلیفیں دیتے ہو برادران؟ کس طریقے سے زبان اونچی ہو جاتی ہے ہمارے ماں باپ کے سامنے؟ برادران اسلام, عزیزان گرامی, اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بوڑھا کھڑا ہوا ہے, جیسے اللہ کے نبی نے کہا اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا اللہ کے نبی میں اپنے دل میں یہ اشعار گنگناتے آ رہا تھا, وہ میرے بچے جس دن تو پیدا ہوا, جس دن تو پیدا ہوا میرے بیٹے تکلیف کے دن اسی وقت سے شروع ہو گئے. عربی کے اشعار ہی چند, میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جس دن تو پیدا ہوا اسی دن سے میرے تکلیف کے دن شروع ہو گئے, تو راتوں میں رویا کرتا میں سویا نہیں کرتا, میں تیرے خاطر دن رات کمایا کرتا,
میں رات بھر دن بھر تھک کے رات میں آتا، تو روتا تیرے سرانے میں بیٹھا کرتا، جیسے ہی تو مسکراتا رات میں میری ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی۔ میں تیری خوشی کے خاطر اپنی تکلیف کو تکلیف نہیں سمجھا، میں ساری زندگی تیرے لیے کمایا، ساری زندگی اپنے پیسے کو تیرے لیے جمایا۔ تو جوان ہوتا گیا، میں بوڑھا ہوتا گیا، تو خوبصورت بنتا گیا، میں پریشان ہوتا گیا، یہاں تک کہ تو تن کے ایک مضبوط درخت بن گیا۔ میں یہ سوچ کر اپنا سب کچھ تیرے دامن میں ڈال دیا، میری بڑھاپے کی زندگی تیرے جوانی کی چھاؤں میں گزاروں گا۔ وہ صحابی رو رہے ہیں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، اللہ کے نبی، کل اس کے پاس کچھ نہیں تھا، سب کچھ میرے پاس تھا، میں نے سب کچھ اس کے اوپر خرچ کیا، آج میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کو میری ضرورت نہیں ہے۔ برادران، ذوالقدار پیغمبر علیہ السلام رو رہے ہیں۔ لوگوں، یہی پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، تمہاری دعائیں رد ہو رہی ہیں، جاؤ تمہارے گھر کے کونے میں جو تمہاری ماں بیٹی ہوئی ہے اس کا ہاتھ پکڑ کے معافی مانگ لو، برادران معافی مانگ لو، تمہارے بابا اگر زندہ ہی جاؤ ان کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، اس کی بری باتوں کو بھی دعا سمجھ کے مان لینا، اس کے ہاتھوں کو تھام لو، اپنے ماں باپ کو بوجھ مت سمجھو۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ بوڑھا کہتا، اللہ کے نبی، اس کے پاس کچھ نہیں تھا، میرے پاس سب کچھ تھا، میں نے اپنا سب کچھ اس کو دے دیا، آج میرے پاس کچھ بھی نہیں، اللہ کے نبی، کچھ نہیں ہے، سب کچھ اس کے پاس ہے، لیکن آج اس کو میری ضرورت نہیں ہے، آج اس کو میری ضرورت نہیں، اللہ کے نبی، اللہ کے نبی زارو قطار ہو رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے اس نوجوان کے گریبان کو پکڑا اور پکڑ کر کے کہا، قم یا غلام، اٹھ کے کھڑا ہو جائے بچے، انت و مالک ولی ابیک، اللہ اکبر، کیا اللہ کے نبی نے کہا، چار ٹکڑے ہمارے پاس جمع ہو گئے، ہم بڑے انسان بن گئے برادر، ہمارے آنکھوں کے سامنے ہمارے ماں باپ تک نظر نہیں آتے، ان کے مقام کو، ان کے مرتبے کو بتاتے چلوں تو برادران اور دو جو آتے ہیں وہ ویسے ہی رہ جائیں گے۔ برادران ایک چیز بتاتے ہوئے چلوں گا، برادران اسلام عزیزان گرامی، اللہ کے نبی نے اٹھا کے کھڑا کیا، کہا، تو بھی تیرے باپ کا ہے اور تیرا مال بھی تیرے بابا کا ہے، تجھے بھی تیرا باپ استعمال کر سکتا ہے، تیرے مال کو بھی استعمال کر سکتا، مطلب تم روک نہیں سکتے تمہارے ماں باپ کو، برا مت سمجھنا برادران، آج کئی ماں باپ ایسے ہیں اپنے دلوں کے اندر کئی خواہشات لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹا ہے اپنے بابا کی خواہش پوری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بیٹیاں ہیں ماں باپ کے امنگ پورے کرنے کے لیے تیار، کیا کرو گے دنیا لے کر، کیا کرو گے برادران دنیا لے کر، کیا کام آئے گی یہ دنیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، مسکرا سے کہ اپنے ماں کو دیکھ لو، صدقے کا اجر ملے گا، صدقے کا اجر ملے گا، ماں ڈانٹے تو نظریں نیچے جھکا لو۔ برادران، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مقام کو لے کر کے ایک بات بیان کرتے ہیں، غور کرنا، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حج کا زمانہ ہے، کئی لوگ آئے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک نوجوان عبداللہ ابن عمر کے پاس حاضر ہوتا ہے، اے عمر کے بیٹے، میں اپنی کمزور ماں کو لے کر کے حج کے لیے نکلا، غور کرنا، آج اللہ کا بڑا احسان ہے، آج آرام سے عمرہ اور حج کے لیے ہم جا کے آ جاتے ہیں۔ برادران، وہ بیان کرتا ہے، میری ماں، کمزور ماں کو لے کے حج کے لیے نکلا، راستے میں کئی تکالیف کا سامنا مجھے کرنا پڑا، میری اونٹ تھی وہ بھی مر گئی، میں مسافروں سے ٹوکرا لیا، اپنے ماں کو اس میں بٹھا لیا، اپنی ماں کو اس میں بٹھا لیا۔ برادران بیان کرتے ہیں، اس کو لے کے نکل پڑا اور حج کے اراکین ادا کیے، اور اس کے درمیان کئی تکالیف کا سامنا مجھے کرنا پڑا، کبھی کبھار میری ماں میرے اوپر پیشاب کر دیتی یا پیخانہ کر دیتی، کرنے کے بعد
वो सिचक करके रह जाती, मेरा बेटा मुझे क्या कहेगा। मेरे चेहरे से जब उसके पेशाब या पैखाने के रेले बहते, वो उम्र के बेटे मुझे बुरा नहीं लगा। मैं उसको साफ करता और अपनी मां को दिलासा देकर के निकला। मैं सारे अराकीन अदा किया, अपनी मां को उसके कमरे में बिठा के आया हूं। जरा बताओ तो सही, क्या मैंने मेरी मां का हक अदा किया? हो शुगर के गोलियां दे के उनका एहसान जताने वाले मुसलमानों, वो दो रोटी के टुकड़े दे करके उनके बारे में सुनाने वाले लोगों, अपने बाप की जेब खर्ची में चंद पैसे दे करके माँ बाप को डराने वाले लोगों, सुनो अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा, वो अल्लाह के बंदे, अल्लाह तेरी खिदमत को कबूल करे, तू हक के बारे में पूछ रहा है। जब तेरी माँ तुझे जन्म दे रही थी बिरादरान, पेट के अंदर किडनी में छोटा सा कंकर आए तो बर्दाश्त नहीं होता उसके लुढ़कने को लेकर। डेढ़ दो किलो ढाई तीन किलो का बच्चा मां पेट में रखती है, एक दो दिन नहीं बल्कि तकरीबन सात से नौ महीने तक बिरादरान अपने बच्चे को संभालती है, तकलीफ को बर्दाश्त करती है, जिसका जिक्र रब्बुल आलमीन ने कुरान में वहन से कहा, तकलीफों पे तकलीफ को बर्दाश्त करती है, उसके बाद अपने खून को दूध बना के अपने बच्चे के सामने पेश करती है। ये सारी कुर्बानियां अलग बात है, रात में जागना अलग बात है। अब्दुल्ला इब्ने उमर बयान करते हैं, वो अल्लाह के बंदे, जब तेरी मां तुझे जन्म दे रही थी, हजारों मर्तबार दर्द से पुकारा होगा, तूने तेरी मां के एक चीख का भी हक अदा नहीं किया। अल्लाह अकबर। ये मां होती है बिरादरान। जो लोग मां बाप को सताएंगे, मां बाप को रुलाएंगे, उन्हें तकलीफ देंगे, उन्हें मुश्किलों से दो चार करेंगे, उन्हें डांटेंगे, याद रखना पेशानियों पर नमाज के घट्टे भी आ जाएं, सारा माल खैरात करके कंगाल हो जाए, मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह उसकी इबादतों को कबूल करेगा या नहीं करेगा? नहीं करेगा। बिरादरान वक्त है। हाँ, कुछ लोगों के सवाल आ सकते हैं, मौलाना मैं इस जहालत में था, मेरे माँ बाप गुजर गए, अब मैं क्या करूं उसके बारे में? बिरादरान, मेरे नबी ने उसका भी एक रास्ता बताया, उनके बारे में कसरत से हमेशा दुआएं करते रहे, कसरत से हमेशा दुआएं। अल्लाह के नबी ने फरमाया तीन दुआएं इंसान के कब्र में भी पहुंचाई, तीन चीजें इंसान के कब्र में भी पहुंचाई जाते हैं, उनमें से एक चीज रजुलुन सर, उनमें से एक चीज वलदुन सालिहुन यदउला, उसके नेक बच्चे उसके हक में दुआ करे, दुआएं करते रहे, हो सकता है कि अल्लाह हमारे ऊपर रहम फरमाए, आमीन। दूसरा आदमी जिसकी अल्लाह इबादत को कबूल नहीं करता, अल्लाह इससे हिफाजत करे, कभी कभी लगता है वो बीमारी हर इंसान के अंदर रची हुई है, वो कौन सी चीज? एहसान को जतलाना। एहसान किया, किसी की मदद की और उसको लोगों के सामने बताना शुरू कर दिया, भूल गया भाई तू इतना जल्दी, मैं तेरे वास्ते क्या क्या नहीं किया, मैं तेरे लिए घर का इंतजाम किया, मैं तेरे लिए फला इंतजाम किया, तू कमजोर था मैं तेरी मदद किया, तू लाचार था मैं तेरे लिए दुकान का इंतजाम किया। बिरादरान इस्लाम, अजीजान गिरामी, अल्लाह ताला इसी को सामने रखते हुए कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदकातिकुम बिलमन्नी वल अज़ा, वो मेरे ईमान वाले बंदो, वो शमा मोहम्मदी के परवानो, वो बागे चमन के बुलबुल हो, सुना तो सही, तुम मुंह पे ला के तुम्हारी नेक अमलों को, तुम्हारी अच्छे अमलों को मुंह पे लाके लोगों को बतला करके बर्बाद ना करो, जाया ना कर लो, उसकी हिफाजत करो, एहसान को ना जताओ। बिरादरान, कुछ एहसान को इशारतन जताया जाता है। बिरादरान कैसे? दिखावे में आ गया, वो चल रहा नहीं चल रहा, कैसे चल रहा लोगों के दरमियान, अल्हम्दुलिल्लाह लोग मुझे क्या चल रहा, उसे एक मोबाइल दिलाया था मैं, अल्लाह अकबर, उसे कपड़े दिलाया था मैं, उसको एक ठेला बंडी लगा करके दिया था मैं, चल रहा नहीं चल रहा, अल्लाह अकबर,
کیا ملے گا اسے احسان کو جتلاؤ گے؟ برادران اسلام، عزیزان گرامی، یاد رکھنا اس سے بیکار انسان اور کوئی نہیں ہے، پتھر بھی ڈھوئے اور اس کو اجرت نہ ملے۔ ایک حدیث رکھتے ہوئے اگر وقت ملا تو آگے بڑھوں گا ورنہ اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ برادران اسلام، عزیزان، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں اپنی نیکیوں کو چھپا کے رکھو، اپنی نیکیوں کو چھپا کے رکھو، نیک کام ایسے کرو آپ جانتے ہو یا آپ کا رب جانتا ہے، بس تیسرے کی بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تیسرے کو سنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اکثر چیزیں غصے کے وقت میں باہر نکل جاتی ہیں، میں ایسا کیا، میں ویسا کیا، میں وہ کیا، میں یہ کیا، شیطان خوش ہو کر کے نکل گیا، شیطان خوش ہو کر کے نکل گیا۔ برادران اسلام، چھپا کے رکھو گے اس کا فائدہ انشاءاللہ میں آگے بتاؤں گا۔ برادران اسلام، عزیزان گرامی، اس کے فائدے یہ ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب انسان کسی کی مدد کرتا ہے، حدیث اس طریقے سے ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے نام اعمال کو سیدھے ہاتھ میں دے، اللہ ہمیں یمین میں سے شامل فرمائے، سیدھے صف والوں میں سے اللہ ہمیں شامل فرمائے، اللہ کے سامنے دو صفیں لگی ہوئی ہوں گی، دو صفیں لگی ہوئی ہوں گی، ایک اجالے میں ہوں گے، چمک میں ہوں گے، ایک اندھیرے میں کھڑے ہوئے رہیں گے۔ کتنے بد نصیب لوگ ہوں گے اندھیرے میں کھڑے ہوئے ہوں گے۔ برادران اسلام، جو اندھیرے میں کھڑے ہوئے ہیں وہ جہنم کی آواز کو سن رہے ہوں گے، چیخوں کو سن رہے ہوں گے۔ برادران جو نور میں کھڑے ہوئے ہیں، ان کا دل خوشی سے مچل رہا ہوگا، اب ہماری جنتیں تیار ہو چکی ہیں، ہماری محلوں میں ہمیں داخل کیا جائے گا، خوش حال زندگی میں ہم گزاریں گے، دنیا میں بڑی تکلیفیں برداشت کر لی، بڑی مصیبتیں برداشت کر لی، آج ہمارا معاملہ کچھ الگ بنے گا۔ اللہ اکبر، اندھیرے میں لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک آدمی دیکھے گا۔ اطمینان سے سننا، اپنے ذہنوں کو ذرا میرے طرف دے دینا تاکہ بات کے سمجھنے میں آسانی ہو سکے۔ برادران اسلام، اندھیرے میں سے ایک آدمی دیکھے گا، ارے وہاں پر فلاں آدمی کھڑا ہوا ہے، اس کا نام پکارے گا، وہ اللہ کے بندے سن، وہ عبداللہ سن، وہ سنے گا، دیکھے گا، اللہ اس کے اور اس کے ذہن میں کچھ باتیں ڈالے گا، وہ دیکھتے ہی کہے گا مجھے پہچانتا ہے، میں کون ہوں؟ اس منظر کو اپنے آنکھوں کے سامنے لا کے دیکھو۔ برادران، جس کے کان جہنم کی آواز کو سن رہے ہیں، اس کے دل کی حالت کیا ہوگی؟ وہ پکار کے کہے گا، وہ اللہ کے بندے سن، وہ کہے گا ہاں میں تجھے جانتا ہوں، بتا تو صحیح تو مجھے کیسے پہچانتا ہے؟ وہ کہے گا میں فلاں دن بہت زیادہ بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا کھلایا تھا۔ وہ اندھیرے میں جو بندہ کھڑا ہوا ہے وہ کہے گا میں نے تجھے کھانا کھلایا تھا، یاد ہے؟ کہا ہاں یاد ہے۔ تو آج میں پریشان ہوں، اس کا کوئی بدلہ ملے گا؟ وہ بھائی بہنوں کو کھلا کر کے احسان جتانے والے لوگوں، ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے، لاک ڈاؤن میں ریشن بانٹ کر کے بھی ہم نے احسان کو جتایا ہے۔ برادران کتنا بہتر ہوتا اس کو چھپا کر کے رکھے ہوتے۔ برادران وہ کہے گا آج میں پریشان ہوں، اس کے بدلے میں کچھ ملے گا، اللہ تعالیٰ اسے توفیق دے گا، وہ سیدھا اللہ کے پاس جا کے کھڑا ہو جائے گا، کہے گا مالک یہ تیرا جو بندہ ہے پروردگار، دنیا میں مجھے کھانا کھلایا تھا، اللہ میں بہت بھوکا تھا، آج اس کا بدلہ مانگ رہا ہے پروردگارا، میں اس کو کیا دوں مالک؟ اللہ کہے گا تو اس کو تیری صف میں شامل کر لے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ ہے برادران احسان کا بدلہ، چھپا کے رکھو اس کو۔ اللہ کہے گا اس کو تیری صف میں کھینچ لے، اس کو صف میں کھینچ لیا جائے گا، لوگوں کے اندر ایک عجیب سی ہلچل ہوگی، پوچھنے والے بغل کے پوچھیں گے فرشتوں نے اس کو اس صف میں کیسے بیچ دیا، کہا جائے گا یہ دنیا میں نیک عمل کرتا تھا، دنیا میں لوگوں کا بھلا کام کرتا تھا اور اس کو چھپا کر کے رکھا تھا، آج وہ بدلے میں وہ نیک لوگوں میں سے چلا گیا ہے۔ لوگوں کے اندر ایک عجیب سا شوق پیدا ہوگا،
ارے میں نے بھی فلاں کو مدد کیا تھا. اللہ اتنا رحم کرنے والا ہے برادران, ہر ایک کے دماغ میں ڈالے گا کہ میں اس کی مدد کیا تھا, میں نے اس کی مدد کیا تھا. وہ تلاش کرنے لگے گا, وہ فلاں ملے گے, یہاں تک کہ ساری صف خالی ہو جائے گی, چند لوگ بچے رہیں گے, چند لوگ بچے رہیں گے. اللہ کے نبی نے پوچھا جانتے ہو لوگ کون ہوں گے؟ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا المنان, وہ احسان جتانے والے لوگ تھے, وہ ریاکار لوگ تھے, لوگوں کو بتا کے کرتے تھے, بھائی فلاں کو ایک چاول کا تھیلا دو, ایک فوٹو لے لو اس کی, ہے نا. ہمارے پرانے لوگ بیٹھے پوچھ کے دیکھ نا, وہ لوگ کہتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال, نیکی کر دریا میں ڈال. برادران یہ نیو جنریشن چل رہا ہے, یہ نیا آئٹم بنا ہوا ہے. آج کا جنریشن کیا کہتا ہے؟ نیکی کر واٹس ایپ میں ڈال, نیکی کر فیس بک میں ڈال, نیکی کر پیپر میں ڈال. تھپے جی ہماری نیکیوں پر, کیا فائدہ ہماری ایسی نیکیوں سے. اللہ اکبر. برادران اسلام اللہ ہماری حفاظت کرے. برادران ہاں, بتانے کا حق دو لوگوں کو اللہ کے نبی نے دیا, دو لوگ بتا سکتے ہیں, احسان کیے ہیں لوگوں کو سمجھانے کے لیے, ان کو بتانے کے لیے دو لوگ, ان میں سے پہلے ماں باپ. ماں باپ بول سکتے ہیں میرے بچے تو مجھے تکلیف دے رہا ہے, تو مجھے ستا رہا ہے, یاد کر میری قربانیوں کو, یاد کر. ماں باپ بول سکتے ہیں, بچہ نہیں بول سکتا کہ تمہیں کرے ہوں گے احسان کر کے بتا رہی تمہیں, نہیں, یہ بولنے کا حق بچے کو نہیں ہے. ماں باپ بول سکتے ہیں, اللہ کے نبی نے ان کو اجازت دی ہے. برادران اس کا فائدہ کیا ہوگا ہمیں؟ آج لوگوں کے سامنے فائدہ ہو تو کام ہے نا, اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کتنی خوبصورت بات اللہ کے نبی نے کہی, تمہارے بوڑھے ماں باپ کچھ کہیں تم اس کو برداشت کر لو, تمہارے بوڑھے ماں باپ تمہارے پاس رہنا چاہے بڑے ادب کے ساتھ اس کو اپنے پاس رکھو, اگر تمہارے بوڑھے ماں باپ تمہارے گھر سے جانا چاہے یاد رکھنا وہ دنیا کی سب سے بڑی تکلیف کا وقت ہوگا, میری ماں میرے گھر سے باہر جا رہی ہے. نہیں میرے برادران, وہ گھر کی رحمتیں چھوڑ کے نکل رہی ہے. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ آخری بات, اس کا فائدہ یہ ہوگا برادران, اللہ تعالی اس انسان کو مستجیب و دعویٰ بنا دے گا, اللہ اس کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرے گا برادران, اس کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرے گا. اس کی دلیل, اس کی دلیل اس طریقے سے ہے برادران, اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی اور حضرت عمر سے کہا, اے عمر ملک یمن میں قبیلہ قرن کا ایک نوجوان ہے جو مجھ سے ملنا چاہتا ہے, اس کا نام اویس ہے, اے عمر اگر اس سے تیری ملاقات ہو جائے اللہ اس کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرتا, کبھی رد نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کرتا, اسے دعا ضرور کروانا. اللہ اکبر. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اس لیے, اے عمر اس کے پاس اس کی کمزور ماں ہے, وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے لیکن وہ اپنی ماں کی وجہ سے میرے پاس آ نہیں پا رہا ہے. اللہ اکبر. برادران اللہ کے نبی نے نشانتن کہا, اے عمر اس کے ران کے اوپر ایک سفید داغ ہوگا, یہ اس کی نشانی ہوگی. برادران اللہ کے نبی کا دور گزر گیا, اللہ کے نبی کا دور گزر گیا, لوگوں ابو بکر کا دور گزر گیا, عمر فاروق کا دور آیا. جب بھی ملک یمن سے کوئی قافلہ آتا عمر بھاگتے جاتے, جا کے پوچھتے تم میں سے کوئی قرن سے آیا ہے, تم میں سے کوئی اویس ہے؟ برادران سارے لوگ خاموش ہوتے تو واپس نکل جاتے. ایک مرتبہ اپنے حجرے میں عمر بیٹھے ہوئے ہیں. ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کی عزت ذرا غور کرنا, یہ مقام ہے ان کا. عمر اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, اطلاع دینے والوں نے اطلاع دی, امیر المومنین جس اویس کا آپ کو انتظار تھا وہ آیا ہوا ہے, ان کا قافلہ اس جگہ پر ہے. برادران حضرت اسلم بیان کرتے ہیں جو امیر المومنین کے غلام ہیں, عمر اٹھ کے کھڑے ہو گئے. اسلم نے کہا آقا بیٹھ جاؤ, میں اس کو بلا کر کے آپ کے پاس لاتا ہوں. کہا جس کو میرے نبی نے کہا ہے اللہ اس کی دعا قبول نہیں کرتا اس کو میرے پاس لائے گا,
ایسے چل رہے ہیں، عمر کے جسم سے چادر نکل کے پیروں میں آ رہی ہے، عمر اس کو گھسیٹتے ہوئے اپنے جسم پہ ڈال کے نکلتے ہیں، جا کر کے دیکھا پوچھا لوگوں تم میں سے اویس کون ہے، ہاتھ اٹھا کر کے کہا امیر المومنین میں اویس ہوں، کہا تم اویس ہو، کیا تمہارے ران کے اوپر پیر کے حصے پر سفید داغ ہے، کہا ہاں میرے جسم پہ سفیدی تھی، اللہ اس کو ختم کیا، اب ران پہ ایک چھوٹا سا سفید داغ ہے، امیر المومنین نے اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا اویس میرے حق میں دعا کر اویس، حضرت اویس کرنی کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، امیر المومنین جس آنکھوں نے نبی کو دیکھا ہو، جس نے اپنی لمبی زندگی کا وقت نبی کے ساتھ گزارا ہو، میرے نبی نے ہمیشہ کہا میں وہاں پر گیا، میرا ابو بکر میرے ساتھ تھا، میرا عمر میرے ساتھ تھا، پیارے نبی جب بھی ذکر کرتے آپ کو سلام لے کے ذکر کرتے، میں آپ کے لیے دعا کروں، امیر المومنین کی آنکھوں میں آنسو ہیں، امیر المومنین کہتے ویس اللہ نے تجھے وہ مقام دیا ہے، میرے نبی نے کہا ہے اگر تجھ سے ملوں تو میں تجھ سے دعا کی درخواست کروں، اللہ تیری دعا کا رد نہیں کرتا، وہ جس کی زندگی میں ماں باپ ہے، لوگوں تمہارے اوپر مبارک بادی ہے، جاؤ اس کی حفاظت کرو، اس کی حفاظت کرو برادران، وقت کا امیر المومنین اویس کرنی کے پاس کہتا میرے حق میں دعا کر، اویس کرنی نے کہا امیر المومنین کیا دعا کروں آپ کے لیے، اپنے دلوں کی تختیوں پر لکھ لینا برادران، میں اور آپ کیا کہتے ہیں دعا کے لیے، مول صاحب دعا کرو ذرا بزنس ذرا ٹائٹ ہو گیا، مول صاحب اس بار ہے نا ہماری دعا ہے اس پر، مول صاحب ذرا دعا کرو ذرا میرا قرض ہے، میری بیٹی کی شادی ہے، ضرور اللہ تعالیٰ ترقیاں دے آپ کو، لیکن کبھی ہم نے کہا برادران مولانا میرا ایمان تھوڑا کمزور ہو رہا ہے، مسجد آنے میں تکلیف ہو رہی، دعا کیجئے مولانا میرا جسم میری زبان قرآن سے دور ہوتی جا رہی ہے، میرے لیے دعا کیجئے، نہیں میرے برادران بہت کم لوگ ہمیں اسے ملیں گے، حضرت امیر المومنین کہتے ہیں ویس میرے لیے دعا کر اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ میری مغفرت کرے، یہ کہتے ہو امیر المومنین پھوٹ پھوٹ کر کے ویس کرنے کے پاس رونے لگے، برادران یہ فائدہ ہے ماں باپ کی خدمت کا، بس میرا وقت ختم ہو گیا ہے، تیسرا آدمی وہ انشاءاللہ پھر کبھی وقت ملا تو باتیں ہوں گی، تیسرا انسان وہ جو المقربون بالقدر، اپنی تقدیر کا انکار کرنے والا، تقدیر کو جھٹلا رہا ہے سبھی نہیں مانتا میں یہ ہے نا، تقدیر کو نہیں ماننے والا، آنکھوں کے سامنے جوان بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے، باپ تقدیر کا انکار کر دیتا، اللہ کو کسے لینا تھا، اس کی مقدر تھی، تقدیر کا انکار کرنے والا، اللہ ایسے کی بھی عبادت کو قبول نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تو ہماری حفاظت فرما، اللہ جو غلط ہے پروردگار اسے ہمارے سینے سے باہر نکال دے مالک، ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق دے اللہ، اللہ تو ہماری عبادات کو قبول فرما، ہمارے نمازوں کو قبول فرما، اے میرے مالک ہمارے آمین کو قبول فرما، جانے انجانے میں جو گناہ ہو چکے ہیں اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اللہ، اللہ جن لوگوں کے سروں پہ ماں باپ ہیں پروردگار مالک ان کو تادیر، ان کے سروں پہ ان کے ماں باپ کا سائے کو باقی رکھ، اللہ بچوں کے سامنے ماں باپ کو ذلیل نہ کر پروردگارا، بچوں کے سامنے ماں باپ کو رسوا نہ کر پروردگار، اللہ جن کے ماں باپ کا سایہ ان کے سروں سے نکل چکا ہے اللہ ہمارے والدین کے قبر میں کروٹیں کروٹیں رحمتیں نازل فرما، کروٹیں کروٹیں برکتیں نازل فرما، انہیں معاف کر دے مالک، انہیں معاف کر دے، ان کے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے، ان کے کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، جب تک ہمیں دنیا میں رکھ ایمان کے ساتھ زندہ رکھ، اللہ موت بھی دے تو ایمان والی موت نصیب فرما، آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ الحمد لله ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله ورحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي ولذكر الله أكبر والله يعلم بما يسمعون.